مرشد مکہ حضور تو میں نہیں کہہ رہا حضرت بہو سلطان کہہ رہے مرشد مکہ تے طالب حاجی کعبہ عشق بنایا ہوں بچ حضور صدا ہر ویلے تے کریے حج سوایا ہوں روز ہی نت تازے تو تازہ بچ حضور صدا ہر ویلے کریے حج سوایا ہوں اکدم میں تو جرا نہ ہو دل ملنے تھی آیا ہوں پر مرشد عین يا